دی، اینستھیزیا میں غیر معمولی خدمات انجام دی، پھر کیمسٹری کے باب میں اور بائیو کیمسٹری میں غیر معمولی خدمات انجام دی۔ یہاں یہ بات عزیزان محترم بڑی قابل توجہ اور ایمان افروز ہے کہ علم کیمیا یعنی کیمسٹری اس کے بانی سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ امام جعفر صادق جو امام زین العابدین کے پوتے ہیں وہ اس کے بانی ہیں، اور خالد بن یزید دوسرے فاؤنڈر ہیں، اور یہ جو نامور سائنسدان جابر بن حیان ہیں یہ امام جعفر صادق کے شاگرد ہیں، کیمسٹری انہوں نے ان سے سیکھی تھی۔ ہائپوتھیسز اور سپیکولیشن کی بجائے انہوں نے آبجیکٹیو ایکسپیریمنٹیشن کو رواج دیا اور کیمسٹری اور الکیمی کے باقاعدہ ایک سائنس ڈیولپ کی، ایویپوریشن پر، سبلیمیشن پر، کرسٹلائزیشن پر جدید طریقے انہوں نے ایجاد کیے، اور 70 کتابیں انہوں نے کیمسٹری کے موضوع پر لکھی، اور مختلف کتابیں سوروردی نے، ابن عربی نے، کاشانی نے، ابو مشعر نے، ابن جابر بن حیان کے علاوہ لکھ کر ان کتابوں کا اتنا ذخیرہ دنیا کو کیمسٹری کی میدان میں دے دیا تھا کہ وہ کتابیں پھر عربک سے لیٹن اور انگلش لینگویج تک آج تک ٹرانسلیٹ ہوتی رہی ہیں۔ اب یہ تمام چیزیں جب انسان دیکھتا ہے تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ مسلمان اس دور میں جب علم کا کوئی تصور نہ تھا، جب ہاسپٹلز نہ تھے، لاکھوں میڈیکل سائنس کی کتابوں کی لائبریریاں اسٹیبلش کرنے کا رجحان کیسے ڈیولپ ہوا؟ اس تیز رفتاری کے ساتھ اس عالم جہالت میں جب ہر طرف گھٹا ٹوپ اندھیرا تھا، جہالت تھی، پرانی روایات تھی، تمہم پرستی تھی، بت پرستی تھی، اور علم سائنس ٹیکنالوجی کا کوئی کانسیپٹ نہ تھا، اور وہ یورپ اور ویسٹرن ورلڈ بھی ابھی تاریکی میں تھی، اس وقت عالم عرب سے، مدینہ سے اٹھنے والی اسلام کی تحریک، ہاں یہ بات سمجھ میں آسانی سے آتی ہے کہ قرآن کا علم ہوتا، فروغ پذیر ہوتا تو بات آسانی سے سمجھی جاتی، علم حدیث کا فروغ ہوا بات آسانی سے سمجھ آئی، فقہ کی، اخلاقیات کی، تصوف پر، روحانیات پر یہ علوم فروغ پذیر ہوتے تو بات آسانی سے سمجھ میں آتی، مگر آج کا نوجوان اور پڑھا لکھا شخص جسے اپنی عظیم تاریخ اور عظیم اسلاف کی کارہائے نمایاں کی خبر نہیں، جو اپنے درخشاں اور روشن اور تابندہ ماضی سے کاٹ کے رکھ دیا گیا ہے، جس نے اپنے ماضی کا مطالعہ نہیں کیا اس لیے کہ اس کا علم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہوئے انگلش سے آگے نہ بڑھا، اور جب انگلش سورسز تک گیا اس نے اس کے علم اور مطالعہ اور معلومات کو جا کے لیٹن لینگویج پہ روک دیا، اور اس نے سمجھا کہ شاید یہ علم کی ساری ترقی لاطینی زبان کے ذریعے یورپ میں ہوئی، اور یورپ سے انگلش میں، اور انگلینڈ سے پھر امریکہ میں، اور پھر ساری دنیا میں پھیلا۔ اسے کیا خبر کہ لاطینی زبان میں بھی اس تمام سائنس اور ٹیکنالوجی کے علم کے فروغ کی کوئی ٹرانسفر ہوئی ہوگی۔ آج جو میں لیکچر جس موضوع کو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں وہ آج کے نوجوان کو اور امت مسلمہ کے فرد کو، آج تاریخ کے وہ روشن باب جو ایک وقت روشن تھے مگر بدقسمتی سے اس کی نظروں سے اوجھل ہو گئے، اس کی لا علمی نے، اس کی جہالت نے، اور اپنے عظیم ماضی سے اس کے کٹ جانے نے اس کو اپنے پرعظمت ماضی سے بے خبر کر دیا، لا تعلق کر دیا، کیونکہ آج وہ ڈگری لینے کے لیے امریکہ جاتا ہے، آج وہ ڈگری لینے کے لیے یورپ جاتا ہے، آج وہ ڈگری لینے کے لیے لندن جاتا ہے، اور اسے پتا ہے کہ آج جدید علم کی خیرات ہم مغربی دنیا کے سوا کسی اور جگہ نہیں حاصل کر سکتے، اور عالم اسلام اور پاکستان جدید علم اور سائنس کے لیے مغربی دنیا کا محتاج ہے۔ اس نوجوان کا سوچ یہاں جا کے رک گئی ہے، وہ سمجھتا ہے کہ شاید صدیوں سے صورتحال یہ ہے، نہیں نہیں، میں اس حقیقت کو آج بے نقاب کر رہا ہوں کہ صدیوں پہلے یہ صورت میں تھی۔ یہ نوجوان مسلمان، آپ کے اسلاف جب معطل ہو گئے، عیاشی میں پڑ گئے، علم سے لا تعلق ہو گئے، مالداری میں پڑ گئے، تمول میں پڑ گئے، پر آرام پر عیش زندگی میں پڑ گئے، علم سے لا تعلق ہوئے، انہوں نے علم سے تعلق توڑ دیا، سائنس پر محنت چھوڑ دی، ٹیکنالوجی پر محنت چھوڑ دی، ثقافت کی محنت چھوڑ دی، نتیجتاً علم کی محنت سے کٹ جانے کے بعد وقت نے انہیں ذلت اور رسوائی کے گڑھوں میں جا گرایا، تخت سلطنت انہیں بچانے کے قابل نہ تھا، بچانے والا علم تھا، جب علم نہ رہا تو تخت بھی ڈاما ڈول ہو گیا۔ جس طرح آج آپ جدید علم اور ٹیکنالوجی کے لیے ویسٹ میں جاتے ہیں، صدیوں پہلے مغربی دنیا اور یورپ کے لوگ جدید علم اور ٹیکنالوجی کے لیے اسپین جاتے تھے، مصر آتے تھے، بغداد آتے تھے، دمشق آتے تھے، بالابکا آتے تھے، نیشاپور آتے تھے، اور وسطی ایشیا تک وہ یورپ کے علاقے، وہ سارے جدید سائنس، علم، ٹیکنالوجی
اور کلچر کے مرکز تھے، حتیٰ کہ ان یورپین کنٹریز کے جو امبیسیڈر تھے اور ان کے ملکوں کے جو ہیڈز تھے وہ بھی اتھارٹی لینے کے لیے اور آشیرواد لینے کے لیے، جس طرح آج آپ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی آشیرواد لیے بغیر اپنے آپ کو اپنا زندہ رہنا ممکن تصور نہیں کرتے، جس طرح آج آپ پیرس کلب اور کامن ویلتھ اور امریکہ کی مختلف سٹیٹس اور ان کے انسٹیٹیوشنز کی تائید لیے بغیر اور ان کی حمایت لیے بغیر یہ نہیں سمجھتے کہ آج ہم مضبوط اور مستحکم ملک اور قوم کی طرح زندہ رہ سکتے ہیں، یہ ہماری محتاجی اور غلامی نے ہمیں ذلت کے اس مقام پر جا پہنچایا ہے۔ ایک وقت تھا کہ یورپین ممالک کے رہنما اور امبیسیڈر استحکام اور طاقت لینے کے لیے اسلامی اسپین کے دارالحکومت میں جا کے کاغذات پیش کرتے تھے، ورلڈ وائڈ علم اسلام سے پھیلتا تھا، ٹیکنالوجی اسلام سے پھیلتی تھی، کلچر اسلام سے پھیلتا تھا اور پوری دنیا فخر محسوس کرتی تھی اسلام کی، اسلامک یونیورسٹیز میں آ کے ڈگریز لینے میں اور ان کی کتابوں کو اپنی یونیورسٹی نصاب کے ذریعے پڑھانے میں۔ آج ہمیں تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ میرا پیغام یہ ہے کہ وہ ماضی تھا، آج فقط ماضی کو یاد رکھنے سے بھی ہم زندہ نہیں ہو جائیں گے، آج فقط پرعظمت ماضی کی داستانوں میں کھوئے رہے تو تب بھی شاندار مستقبل کی تعبیر ہم نہیں کر سکیں گے۔ آج ماضی میں نے اس لیے یاد دلایا ہے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ کبھی ہم اس مقام میں بام عروج پر بھی تھے، مگر آج ضرورت اس امر کی ہے کہ اس شاندار ماضی کو یاد رکھ کر ماضی میں کھوئے رہنے کی بجائے اپنے مستقبل کو بہتر کرنے کی طرف آگے بڑھو۔ جو قوم جو نسل اپنا مستقبل سنوارنے کی کوشش نہیں کرتی، آج اقوام عالم ہمارے ساتھ آزاد ہونے والے ملک، چائنا ہمارے ساتھ آزاد ہوا تھا، انڈیا ہمارے ساتھ ہی تقسیم میں آزاد ہوا، کوریا اس زمانے میں آزاد ہوا، یہ مشرقی یہ ہماری ساؤتھ ایسٹیا کے بے شمار ممالک ہمارے ساتھ آزاد ہوئے، وہ ممالک جو ہمارے سود اسی ڈیکیڈ میں آزاد ہوئے تھے، وہ ترقی کرتے آج فائنانشلی اسٹیبلش ہو گئے، کلچرلی اسٹیبلش ہو گئے، آج اکنامک میں اسٹیبلش ہو گئے، آج وہ ٹیکنالوجی میں اسٹیبلش ہو گئے، مگر ہم آج ذلت رسوائی اور غلامی کی اتھا گہرائیوں میں گرے پڑے ہیں۔ اس کا علاج دنیا پوچھتی ہے کیا ہے، میں بتاتا ہوں علاج کے رخ بہت سے ہیں مگر سارے رخ بعد میں جا کر مؤثر ہوں گے، سب سے پہلا مؤثر رخ یہ ہے کہ ہم علم میں بریک تھرو کریں، اپنی تمام توجہ دنیا کی جدید علم اور سائنس اور ٹیکنالوجی کو فروغ دینے میں صرف کر دیں، اپنی دولت صرف کریں، سب سے بہتر سرمایہ اور وراثت علم سائنس اور ٹیکنالوجی ہے، اگر ہم اس کے اندر اپنے آپ کو ڈیولپ کر کے عروج پر لے گئے تو پھر فائنانسز بھی ہمارے قدموں میں آئیں گے، پھر دفاع بھی ہمارے قدموں میں آئے گا، ثقافت اور کلچر کی ترقی بھی ہماری قدموں میں آئے گی، اور بحمد اللہ تعالی سرزمین پاکستان کو، میں پاکستانی قوم کے بچوں کو کہنا چاہتا ہوں، اللہ رب العزت نے عظیم ٹیلنٹ دیا ہے، اس زمین کو عظیم ذخائر دیے ہیں، اس کے اندر عظیم کیپیبلٹی رکھی ہے، اس کے اندر عظیم صلاحیتیں رکھی ہیں، اور پاکستان کی سرزمین اور اس سرزمین کے بچے نونہال اگر سائنس علم اور اپنی ٹیکنالوجی میں دنیا میں ترقی کرنے کا عزم کر لیں تو پاکستان اس قابل ہے کہ وہ پورے عالم اسلام کا لیڈر بن سکے اور عالم اسلام کے لیے قائدانہ کردار ادا کر سکے۔ اگر ہم پاکستان کو عالم اسلام کا قائدانہ رول دلا دیں اور وہ ہماری محنت علم سے ہوگا تو آنے والے وقت میں 21ویں صدی میں نہ صرف ایشیا میں بلکہ اقوام عالم میں پاکستان ایک بڑی بلند اور باعزت مقام پر فائز ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں درست سمت پر اپنے سفر کو جاری کرنے اور جد و جہد کرنے کی توفیق عطا کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔